नाजरीन, न्यू कासल क्रिश्चियन नेटवर्क यूके की जानब से शमसन जावेद हाजिर खिदमत है। जिस तरह के तमाम दुनिया के मसीही जानते हैं कि आने वाला बुध ऐश वेडनेसडे है। ऐश वेडनेसडे का मतलब है कि इस दिन तमाम मसीही अपने माथे पे राख लगा के पहले रोजे का आगाज करते हैं। वरिंगटन से बिशप नदीम यूसुफ बिंडर साहब जो हिज ग्रेस चर्च इंटरनेशनल से इनका तल्लक है, जिन्होंने सिंगापुर, जर्मनी और पाकिस्तान से थियोलॉजी की और इस हिसाब से ये डॉक्टर भी हैं। कराची, गोजनवाला और लाहौर में इनके एक्टिव चर्चेस हैं। तो मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। बिशप साहब, आपके क्या हाल वाल हैं? Thank you, Sarji. Samson Bhai, God bless you. God bless you and your family. I'm very pleased to see you on screen. थैंक यू, थैंक यू। जिस तरह मैंने थोड़ा अपने इंट्रोडक्शन में कहा ऐश वेडनेसडे का, तो बिशप साहब इस पे आप रोशनी डालेंगे कि किस तरीके से ऐश वेडनेसडे का आगाज हुआ, इसके क्या माने हैं और हमारी जिंदगी में ये क्या इसकी हैसियत है। Thank you, Samson साहब, thank you very much. इससे पहले कि हम शेर हासिल गुफ्तगू करें कलाम मुकद्दस की रोशनी में, मैं प्यारे बहनों भाइयों के सामने, आप सबके सामने कलाम मुकद्दस की एक आयत मुबारक रखना चाहता हूँ। यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 6वां बाब और उसकी 26वीं आयत। यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका 6वां बाब और उसकी 26वीं आयत मुबारक में इस तरह लिखा है, ऐ मेरी बिनते कौम, टाट और राख में लेट, अपने इकलौतों पर मातम और दिल खराश नोहा कर, क्योंकि गारत पर हम पर अचानक आएगा। कलाम मुकद्दस का पढ़ा जाना, सुना जाना हम सबके लिए बरकत का बायस ठहरे। हम छोटी दुआ करेंगे, इसके बाद हम गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। ऐ खुदावंद मुबारक खुदा, रहीम खुदा, कादिर मुतलक खुदा, हम तेरा शुक्र करते हैं आज के दिन के लिए, आज के इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए। खुदावंद यीशु, जो तूने हमें अता की, ये सारी तेरी पिदराना शफकत, तेरी मोहब्बत का सबूत है कि खुदावंद तू हम नकम्मे लोगों को अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तेरा शुक्र हो खुदावंद। मैं सुनने वाले तमाम बहनों भाइयों के लिए, अजीजों के लिए तुझसे बरकत की दुआ करता हूँ। शमसन साहब के लिए, इनके खानदान के लिए तुझसे बरकत चाहता हूँ। रहम फरमा खुदावंद कि हमारी गुफ्त शुनीद तेरे कलाम में से तेरे वेदों को बयान करना हम सब के लिए बरकत का, खुशी का, सेहत का, सलामती का सबब और वसीला ठहरे। यीशु मसीह नासरी के पाक नाम से मांगा और पा लिया है, आमीन। मेरे अजीजों, जैसा कि सैमसन साहब बात कर रहे थे ऐश वेडनेसडे यानी राह का बुध के बारे में, तो राह का बुध जो है ये रोजों का पहला दिन होता है। राह का बुध ईस्टर संडे से 46 दिन पहले आता है। इसे राह का बुध इसलिए कहा जाता है क्योंकि कदीम कलीसिया में दस्तूर था कि इस दिन में वो राह जिस पर बरकत दी जा चुकी होती, इसे इबादत करने वालों के माथे पर लगाते थे। और आज भी ये दस्तूर रोमी कलीसियाओं में मौजूद है। 7वीं सदी ईस्वी में इस दिन को रोजों का पहला दिन बाकायदगी से मुकर्रर किया गया चर्च इंतजामिया की तरफ से, और राख मलने की रस्म 8वीं सदी में शुरू हुई, लेकिन प्रोटेस्टेंट कलीसियाओं ने इसे 16वीं सदी में इसे मनाना या इसे चर्चेज में सेलिब्रेट करना बंद कर दिया। ये राख, जैसा कि लफ्ज राख के बुत से हम ये सीखते हैं, ये राख खजूरों की उन डालियों को जलाने से हासिल की जाती थी जिनको इबादत करने वाले जुलूस की शक्ल में गिरजाघरों में लाते थे। ये बात आप कमूसल किताब उसका सफ़ा नंबर 109 में या दीगर इंसाइक्लोपीडिया में देख सकते हैं। इन बातों के हवाले से अगर कोई मजीद स्टडी करना चाहता है
تو یہ کموسل کتاب اردو میں ہے، کنکارڈنس انگلش میں، ہیبرو گریک میں، یہ ساری باتیں آپ کو مل جائیں گی۔ راکھ اور خاک کا استعمال ہم اپنے پرانے عہد نامہ میں دیکھ سکتے ہیں، جیسا پہلے میں نے حوالہ پڑھا یرمیہ کی کتاب میں لکھا ہے، اے میری بنتے قوم ٹاٹ اور راکھ میں لیٹ، اپنے اکلوتوں پر ماتم اور دل خراش نوحہ کر، کیونکہ غارت گر ہم پر اچانک آئے گا۔ پھر دوسرا حوالہ ایوب کی کتاب اس کے دوسرے باب کی 8ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں، اور وہ اپنے کو کھجانے کے لیے ایک ٹھیکرا لے کر راکھ پر بیٹھ گیا۔ پھر ہم دوسرا سیموئیل نبی کی کتاب دوسری کتاب اس کا 13واں باب اور اس کی 19ویں آیت مبارکہ میں دیکھتے ہیں، اور تمر نے اپنے سر پر راکھ ڈالی اور اپنے رنگ برنگ کے جوڑے کو جو پہنے ہوئی تھی چاک کیا، اور سر پر ہاتھ دھر کر روتی ہوئی چلی۔ اور بھی بہت سے حوالہ جات ہمیں پرانے عہد نامہ میں ملتے ہیں کہ کس طرح لوگ خداوند کی حضوری میں اپنے آپ کو عاجز کرتے تھے۔ پرانے عہد نامہ کی کلیسیائیں جو ہے یہ اس لیے اس کو راہ کو اپنے اوپر ڈالتی تھیں تاکہ وہ خداوند کے سامنے عاجز ہوں، جیسا نینوا کے لوگوں کے بارے میں ہم آگے سیکھیں گے۔ پھر کلام مقدس میں لکھا ہے پیدائش کی کتاب میں کہ اے انسان تو راکھ ہے اور راکھ میں پھر واپس لوٹ جائے گا۔ تو انسان جب ہم یہ راکھ اپنے اوپر لیتے ہیں یا راکھ کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ انسان اپنے آپ کو عاجز کرتا ہے، اپنی انسانیت کو وہ سمجھتا ہے کہ ہم کمزور ہیں۔ جو بھی انسان اس دنیا میں آیا ہے وہ کمزور ہے۔ بے شک بہت سے لوگ اپنے آپ کو بہت سورما سمجھتے ہیں، بہت کچھ سمجھتے ہیں، لیکن ایٹ دی اینڈ ان کی لائف کا جو اختتام ہے وہ راکھ ہے، وہ راکھ میں سے لیا گیا ہے انسان اور راکھ میں ہی چلا جاتا ہے۔ تو یہ پرانے عہد نامہ میں لوگ جب اس کا استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خداوند کی حضوری میں خدا کی مدد کے طلبگار ہوتے تھے۔ اور آج جب کلیسیائیں ایسا کرتی ہیں، خصوصاً رومی کلیسیائیں، کیتھولک کلیسیائیں، پاکستان میں کافی کلیسیائیں کرتی ہیں، کیتھولک بھی ہیں اور کلیسیائیں بھی کرتی ہیں، راکھ کا بت جو ہے اس کو مناتے ہیں لوگ، اور سارا یہ سلسلہ نیکسٹ ویک شروع ہونے والا ہے۔ پاکستان میں تو بے شک پرسیکیوشن ہے، لیکن پھر بھی لوگ جو ہیں اپنی مذہبی رسومات کو اچھی طرح سے مناتے ہیں، چرچز بھرے ہوتے ہیں، فل ہوتے ہیں لوگوں سے، خصوصاً کیتھولک چرچ جو ہیں، جو کیتھولک پریسٹ ہیں، فادر صاحبان ہیں، وہ ماتھے پہ باقاعدہ کراس کا نشان لگاتے ہیں، اور کراس جو ہے یہ کسی بھی کلیسیا کے لیے ایک فتح کا نشان ہے، ایک رسپیکٹ کا مقام ہوتا ہے۔ کراس جو ہے وہ کسی کے لیے بھی کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اگر کیتھولک لگاتے ہیں اور کلیسیاں لگاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ہم خداوند یسوع مسیح کی فتح کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ ہم راکھ میں بیٹھ کر خداوند یسوع مسیح کی فتح کو مانتے ہیں، سیلیبریٹ کرتے ہیں، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے صلیب کے وسیلہ سے، صلیب کے ذریعہ سے اپنے آپ کو قربان کیا، اور خداوند یسوع مسیح نے موت کا برملا تماشا بنا دیا یہ صلیب کے وسیلہ سے۔ جب ہم صلیب کا نشان لگاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ہمارے لیے فتح کا نشان ہے، خداوند یسوع مسیح کی فتح کا نشان ہے۔ یہ چھوٹا سا راکھ کے بدھ کے طرف سے یہ تعارف ہے۔ آج کلیسیاؤں کو میں چاہوں گا کہ کلیسیائیں اس کو منائیں، جو نہیں مناتی ان کی اپنی مرضی ہے، اگر منائیں گے تو اپنے آپ کو عاجز کرنا کوئی بری بات نہیں ہے۔ خداوند کی حضوری میں اگر ہم عاجز کریں گے تو ہمیں برکت ملے گی، ہمارا خدا ہمیں سنبھالے گا، ہمیں قوت دے گا اور ہمیں برکت ملے گی۔ آپ اس پہ بھی ذرا روشنی ڈالیں، کیونکہ روزے جب شروع ہوتے ہیں تو روزے کا پہلا جو وینسڈے ہے یہ رسم اسی وقت کیوں مقرر کی گئی؟ اس کے پیچھے جو ہے ہر چیز کا ایک فلسفہ یا آئیڈیا یا آئیڈیالوجی ہوتی ہے، یہ اسی دن کیوں ایسا مقرر کیا؟ کوئی اور دن بھی جیسے تو پہلے تعارفی کلام میں، تعارفی باتوں میں نے بتایا کہ یہ شروع کی کلیسیاؤں میں یہ سلسلہ جاری ہو چکا تھا،
आगे हम पढ़ेंगे। तो जब शुरू की कलीसियाएं, इब्तदाई कलीसियाओं में लोग सिर्फ ये रोज़ों के पहले ही ये राह का बुध नहीं मनाते थे, वो वक्तन फ़क्तन जब वो इकट्ठे होते थे, पाँव धोने की रस्म या दीगर बातें जो खुदा यीशु मसीह से उन्होंने सीखी थी, लोग इनको मनाते। लेकिन ये 7वीं सदी में बकायदा इसको रोज़ों के पहले दिन से इसका मुतारफ इसको इस दिन को बुला दिया गया। और 7वीं सदी में, फिर 8वीं सदी में जो राख है बकायदा इसको माथे पे चर्चेज में लोगों ने लगाना शुरू किया, खुसूसन रोमी कलीसियाओं में। अब हम आगे बढ़ते हैं। कई दफा बहुत सारे लोग कहते हैं कि ये जो रोजे हैं, ये रोजे जो है वो कलीसिया ने चूंकि मुकर्रर किए हुए हैं। कई लोग कहते हैं ये हमारा फर्ज नहीं है, हम ना भी रखें तो कुछ फर्क नहीं पड़ता। तो आया जिस तरह से रोजे का तो मतलब ये है कि फाका कशी, ठीक है। पहले उससे पहले जो है रोजे का कॉन्सेप्ट जो है कुछ इस तरह भी आया कि आप रोटी खा लें या फल खा लें या आपका रोजा नहीं है। तो आप पहले ये बताएं कि ये रोजे जो 40 रोजे जो हैं वो ईस्टर से पहले जो है वो रखे जाते हैं 40 रोजे। आया हमें कलाम मुकद्दस की रोशनी में मैं आपके सामने ये रखता हूँ मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत अंजील जलील, उसका 9वां बाब और उसकी 14वीं-15वीं आयत में इस तरह लिखा है। उस वक्त यूहन्ना के शागिर्दों ने उसके पास आकर कहा, क्या सबब है? खुदा यीशु मसीह के पास यूहन्ना रसूल के शागिर्द आते हैं और खुदा यीशु मसीह से कहते हैं कि क्या सबब है कि हम और फरीसी तो अक्सर रोजा रखते हैं और तेरे शागिर्द रोजा नहीं रखते। यीशु ने उनसे कहा, क्या बराती जब तक दुल्हा उनके साथ है मातम कर सकते हैं? मगर वो दिन आएंगे दुल्हा उनसे जुदा किया जाएगा, उस वक्त वो रोजा रखेंगे। अभी कलीसियाओं को रोजा रखने की जरूरत है। ये खुदावंद यीशु मसीह के मुकद्दस अल्फाज है कि लोग रोजा रखेंगे। असल में एक तो रोजा रियाजत भी हो गई, दूसरा जो रोजा होता है वो जैसे जिस्म जब कमजोर होता है तो रूह जो है वो ताकतवर होती है। और आप जो भी एक मकसद या रूहानी तौर पर आप मजबूत होना चाहते हैं तो जरूर है कि आप रोजा रखें खुदा की खुशनुदी के लिए। कहते हैं कि रोजा हमारी एक डाल भी है जो शैतानी कुव्वतों से लड़ने के लिए हमें मजबूत करता है, रूहानी तौर पर, ना कि जिस्मानी तौर पर, रूहानी तौर पर हमें मजबूत करता है। मैं बकायदा इस पर आपके सामने रोजा के तलब से रखता हूँ। कमाल की किताब उसका 13वां बाब और उसकी 2री और 3री आयत मुबारक में इस तरह लिखा है, जब वो खुदावंद की इबादत कर रहे और रोजे रख रहे थे तो रूहल कुदस ने कहा, मेरे लिए बरनबास और शाऊल को उस काम के वास्ते मखसूस कर दो जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। तब उन्होंने रोजा रखकर और दुआ करके और उन पर हाथ रखकर उन्हें रुखसत किया। ये कमाल की किताब में मिलता है। ये इब्तदाई कलीसिया की बात है। जब अभी कलीसिया इब्तदाई मराहल में थी तो वो लोग खुदा के शागिर्द, खुदा की कलीसिया, ये इकट्ठे बैठकर वो रोजा रखते थे, वो दुआ इकट्ठे किया करते थे। और रोज कलाम मुकद्दस में अमाल की किताब में लिखा है कि वो रोज आपस में रफाकत और शराकत रखते थे और इकट्ठी रोज रोटी तोड़ा करते थे और एक दूसरे से कलाम मुकद्दस की वो बातें सीखते थे। तो रोजा इब्तदाई कलीसियाओं में रखा जाता था। इब्तदाई कलीसिया रोजे रखती थी और ये रोजा उन्होंने उस वक्त पाक रूह की तहरीक से रोजा उन्होंने रखा और बरनबास और शाऊल को उन्होंने मिनिस्ट्रियल खिदमत के लिए, उन्होंने खुदा की खिदमत के लिए उनको जब अलग करना मकसूद था तो पाक रूह ने उन्हें कहा कि बरनबास को, शाऊल को
اس काम के वास्ते मखसूस कर दो जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। ठीक है जी। जब खुदा बुलाता है अपनी खिदमत के लिए तो फिर ये कलाम मुकद्दस में खुदा ही की तरफ से कलाम हमें मिलता है कि जो चर्च मैनेजमेंट है या चर्च के हम आजकल उन्हें कहते हैं एल्डर साहबान हैं या पास्टर साहबान है या डीकन है, वो क्या करें, रोज़ा रख कर दुआ में ठहर कर उन लोगों पर हाथ रख कर फिर उनको रुखसत करें कि वो खुदा की खिदमत करें। रोज़े, यहाँ जो रोज़ा के लिए यूनानी लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है वो है यूनानी लफ्ज़, और इसका मतलब है कि not, which means not eating food, not drinking, not eating food। वो भूखे कह लें आप, भूखे रहकर दुआ में मशगूल रहे। फिर उन्होंने बरनबास को और सौल को खुदा की खिदमत के लिए या खुदा के काम के लिए उन्होंने मखसूस किया। फिर हम रोज़ा के मुतल्लिक़ पुराने अहदनामा में, हम नए अहदनामा में मज़ीद सीखेंगे, लेकिन पुराने अहदनामा में भी हम रोज़ा के मुतल्लिक़ सीखते हैं कि खुदा की हिदायत और मदद हासिल करने के लिए खुदा के बंदे, खुदा के रसूल, खुदा के नबी रोज़ा रखा करते थे। कलाम मुक़द्दस में खरूज की किताब उसके 34वें बाब की 28वीं आयत में इस तरह लिखा है। खरूज की किताब उसका 34वां बाब और उसकी 28वीं आयत में, तो वो 40 दिन और 40 रात वहीं खुदावंद के पास रहा और ना रोटी खाई ना पानी पिया, और उसने उन लोगों पर उस अहद की बातों को यानी 10 अहकाम को लिखा। ये बुजुर्ग मूसा नबी के बारे में यहाँ बयान किया गया है कि ना उसने रोटी खाई और ना पानी पिया। बहुत से लोग पिछले सालों में एक टेलीविजन पर मैं देख रहा था या इंग्लैंड में ही, तो वहाँ पर रोज़ों के तल्लुक़ से बातें हो रही थी या प्रोग्राम जारी था। तो कोई भाई वहाँ बैठ के ये कह रहा था कि जब मसीही लोग या हम रोज़ा रखते हैं तो हम पर क्या फर्ज है, इस तरह से वो बातें कर रहा था और कह रहा था कि हम तवे की पकी हुई रोटी नहीं खा सकते, हम जूस पी सकते हैं और हम ब्रेड खा सकते हैं, तवे की पकी हुई चीजें नहीं खा सकते ना। तो एक भाई मेरा ख्याल इटली से था या यहाँ बर्मिंघम से किसी ने ना टेलीफोन किया, मैं सुन रहा था, मैंने भी टेलीफोन किया और हमने कहा कि भाई जी आप कलाम मुकद्दस की रोशनी में बात करें। कलाम मुकद्दस में इस तरह की कोई ऐसी बात नहीं लिखी कि हम रोज़ा रख के खा सकते हैं या पी सकते हैं, बल्कि कलाम मुकद्दस में पुराने अहदनामा में और नए अहदनामा में साफ लिखा हुआ है, वाज़ेह लिखा हुआ है कि जब हम रोज़ा रखें तो ना हमने खाना है ना हमने पीना है। रोज़े का जो लफ्ज़ी मतलब है, इब्रानी ज़ुबान में जो रोज़े के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है उसका मतलब है सोम, और सोम ही जो है ये अरबी ज़ुबान में भी ये इस्तेमाल होने लगा और उर्दू में रोज़ा, हिंदी में भी रोज़ा कहते हैं। तो इसका मतलब है, सोम का मतलब है कि टू कवर ओवर द माउथ, टू फास्ट द माउथ, अपना मुंह जो है इसको कवर कर लेना, बंद कर लेना। तो इसका ये मतलब नहीं है कि मुंह पानी के लिए आप खोल सकते हैं, आप रोटी के लिए बंद कर सकते हैं, या रोटी के लिए खोल सकते हैं, पानी के लिए बंद कर सकते हैं, नहीं। रोजे का लफ्ज़ी मतलब जो इब्रानी जुबान का लफ्ज़ सोम है उसका मतलब यही है, ना कुछ खाना या ना कुछ पीना। और खरूज की किताब उसके 34वें बाब की 28वीं आयत में लफ्ज़ वहाँ सोम जो इस्तेमाल हुआ है, बुजुर्ग मूसा नबी के तल्लुक़ से जब बात हुई तो ये लफ्ज़ सोम इस्तेमाल हुआ है इब्रानी का। इस तरह लिखा है खरूज 34वें बाब की 28वीं आयत में, सो वो 40 दिन और 40 रात वहीं खुदावंद के पास रहा और ना रोटी खाई ना पानी पिया, और उसने उन लोगों पर उस अहद की बातों को यानी 10 अहकाम को लिखा। साफ लिखा है, ना रोटी खाई और ना पानी पिया। अगर कोई भाई या बहन वो कह देता है कि जी रोज़ा रख के खा सकते हैं, पी सकते हैं, तो वो उसका पर्सनल मैटर हो सकता है। हम किसी की पर्सनल जिंदगी के बारे में, पर्सनल लाइफ के बारे में हम नहीं कह सकते। हो सकता है किसी ने खुदावंद की हुजूरी में रखा हो, जी खुदावंद मैं 10 आवर का रोज़ा रखूंगा, उसमें 5 आवर के बाद मैं पानी पी लूंगा, ये
हमारे से कोई तल्लक नहीं है, यानी कलाम मुकद्दस में इस तरह की बातें नहीं लिखी हैं। कलाम मुकद्दस में साफ लिखा है कि जब हमने रोज़ा रखना है तो फिर हमने खाना पीना बंद करना है। और ये 40 दिन अगर कोई रोज़ा रखता है, 40 रात दिन, तो अगर वो जीता है तो ये खुदावंद का फजल है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है इंसान सिर्फ रोटी से नहीं जीता रहेगा, बल्कि हर उस बात से जो खुदावंद के मुंह से निकलती है। यानी खुदा का कलाम जो है ये रोटी और पानी से बढ़कर है। अगर बुजुर्ग मूसा नबी 40 दिन और 40 रात बगैर खाने पीने से वो जी सकते हैं, तो आज उसके मानने वाले, खुदावंद यीशु मसीह के मानने वाले, आज वो भी जिंदा रह सकते हैं। खुदावंद यीशु मसीह ने भी 40 दिन और रात का रोजा रखा और वो भी जिंदा रहे। और मैंने गुजरांवाला में देखा है, हमारी एक आंटी थी, उन्होंने 40 दिन और रात का रोजा रखा था और वो भी जिंदा रही, याद थी। और सबसे मसला पता क्या है, मसीहियों के लिए मसला ये है, मत्ती रसूल की अंजील और लूका रसूल की अंजील और दीगर अनाजील में लिखा है रोजे के तल्लक से ना, मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत अंजील जलील उसका 6वां बाब और उसकी 16वीं आयत में इस तरह लिखा है, और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि 17वीं आयत में लिखा है, बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। मसीहत में रोजे रखने का जो तस्वर है वो दीगर अक़वाम के रोजा रखने के तौर तरीके से वेरी डिफरेंट। पाकिस्तान में हमने देखा है, दुनिया के दीगर मुल्कों में देखा है, जब दीगर मज़ाहब के लोग या गैर मसीही लोग रोजा रखते हैं तो वो बड़ा एहतमाम करते हैं, इफ्तारी का, सहरी का एहतमाम किया जाता है, डंडोरा पीटा जाता है, जी आज हमने रोजा रखा हुआ है, रोजों का महीना है, बड़ी वो तरतीब से खानों की एक डिश तैयार होती है, खानों की डिशें तैयार होने शुरू हो जाती हैं और बताया जाता है बेटे ने रोजा रखा है, बेटी ने रखा है। वो उनका अपना तरीका है, हम उनके तरीके के खिलाफ नहीं है, ना हमारे पास कोई ऐसी ताकत है कि हम उनको कंडेम करें, वो उनका अपना तरीका है, वो करें। लेकिन मसीहत का तरीका ये है, कलाम मुकद्दस में जैसा मैंने पढ़ा, खुदावंद यीशु मसीह का ये फरमान है कि जब तुम रोजा रखो तो क्या करो कि अपने मुंह को नहीं बिगाड़ना, ना आपने शोर करना है, बल्कि सर में तेल डालना है, मुंह को धोना है, ताकि आदमी आपको रोजादार ही ना जाने, बल्कि तेरा जो बाप है वो रोजादार तुझे जाने। और इस तरह जब तू करेगा तो तुझे बरकत मिलेगी। पाकिस्तान में बहुत से लोग जो है मसीहियों पर ये सवाल उठाते हैं कि कैसे मुमकिन है आप 40 दिन रोजा रखें, सुबह का खाया हुआ शाम को भी ना खाएं, नेक्स्ट सुबह जाके खाएं, 24 आवर का कैसे रोजा आप रखते हैं, हमने तो कभी देखा नहीं है। इस तरह के सवाल करते हैं, क्योंकि वो सही करते हैं, क्योंकि मसीही जो है ये बताते नहीं किसी को। हम जब रोजा रखते हैं, पाकिस्तान में थे, इधर है, हमने कभी नहीं बताया जी मैं रोजे में, सिर्फ किसी खानदान के एक फर्द को पता होता है जिसने किचन में काम करना होता है, रोजा है, और आराम से हम टाइम गुजारते हैं। रोजे का सबसे बड़ा मकसद जो है ना, जो मैं जाती तौर पे समझता हूँ, दूसरों के बारे में मुझे नहीं पता, जब इंसान रोजा रखता है तो भूखे और प्यासे रहने से बढ़कर ये है कि आप खुदा की हजूरी में अपना वक्त गुजारें, खुदा की रफाकत और शराकत में अपना वक्त गुजारें। सिर्फ भूखा रहें और आप टेलीविजन देखते रहें, आप फिल्में देखें और कहें मैंने रोजा रखा हुआ है, या आप और कहीं कोई मशगूल रहें और आपने रोजा रखा हुआ है, अच्छा ठीक है, अच्छी बात है, लेकिन रोजा रख के अगर कोई शख्स, कोई बहन या भाई खुदावंद की हुजूरी में जब वक्त गुजारता है तो इससे बड़ी बरकत नहीं मिलती। फिर खुदा कलाम देता है, खुदा कलाम करता है, खुदा बातें करता है इंसान से, फिर कलीसिया की बढ़ोतरी होती है, खानदान को बरकत मिलती है, रिश्तेदारों को बरकत मिलती है, कलीसियाओं को बरकत मिलती है। सिर्फ रोजे का ये मतलब नहीं मसीहियों के नजदीक के आप सिर्फ क्या करें कि आप सिर्फ भूखे रहें, प्यासे रहें, बल्कि आप खुदा की हजूरी में अपने आप को आजिज करें, अपने घुटने टेकें, खुदा की हजूरी में आए और दुआ करते रहें कि खुदावन
میں نے اپنے آپ کو عاجز کیا ہے، میں راکھ اور خاک ہوں تیری حضوری میں خدا، میں نکما ہوں، میں جانتا ہوں میری اصلیت کیا ہے، میں ایک مٹی کا مجسمہ ہوں، میں ایک راکھ اور خاک ہوں۔ خداوند یہ تیری مہربانی ہے، تو نے مجھے زندہ رکھا ہوا ہے، میں تیرا شکر کرتا ہوں اور تجھ سے اور منت کرتا ہوں، مجھے برکت دے، مجھے بلیس کر۔ اس طرح سے جب ہم روزہ رکھیں گے تو پھر ہمیں برکت ملے گی۔ 1 دن کا بھی روزہ ہے، 3 دن کا بھی روزہ ہے، 40 دن کا بھی روزہ ہے۔ یہ ہر کسی پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کس طرح اس نے خدا کی حضوری میں اپنے آپ کو لانا ہے۔ 1 دن کا روزہ قضات کی کتاب اس کے 20ویں باب کی 26ویں آیت میں ملتا ہے، تب سب بنی اسرائیل اور سب لوگ اٹھے اور بیتل میں آئے اور وہاں خداوند کے حضور بیٹھے روتے رہے، اور اس دن شام تک انہوں نے روزہ رکھا۔ قضات کی کتاب 20ویں باب کی 26ویں آیت میں 1 دن کا روزہ ہے، پھر 3 دن کا روزہ ہمیں یونا کی کتاب اس کے 3 باب کی 5ویں سے 8ویں آیت مبارکہ میں ملتا ہے کہ نینوا کے باشندوں نے خدا پر ایمان لا کر روزہ کی منادی کی، اور اعلیٰ و ادنا سب نے ٹاٹ اوڑا، چاہے کوئی افیسرز ہے، نہیں افیسر، کوئی غریب ہے، امیر ہے، سب نے ٹاٹ اوڑ لیا۔ اور یہ خبر نینوا کے بادشاہ کو پہنچی، اور وہ اپنے تخت پر سے اٹھا اور بادشاہی لباس کو اتار ڈالا اور ٹاٹ اوڑ کر راکھ پر بیٹھ گیا۔ بادشاہ نے بھی وہی کام کیا، رعایا نے بھی وہی کام کیا، اور یہاں تک 7ویں آیت میں لکھا ہے کہ انسان کیا، حیوانوں کو بھی، جانوروں کو بھی انہوں نے کچھ نہ دیا۔ اور مفسرین یہ کہتے ہیں کہ جو مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی تھیں، ماؤں نے بچوں کو دودھ پلانا چھوڑ دیا۔ اور آپ اس ماحول میں، نینوا کے ماحول میں جا کے دیکھیں کہ کتنے گھر ہوں گے، کتنے چھوٹے بچے ہوں گے، 1 دن کا بچہ ہوگا، 2 دن کا ہوگا، 8 دن کا ہوگا، 1 مہینے کا ہوگا، 6 مہینے کا ہوگا۔ اگر 1 گھنٹہ دودھ نہ پلائیں تو کتنا روتا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا، خدا کی حضوری میں چھوٹے بچے رو رہے ہیں، جانور چیخ رہے ہیں، بڑے جو ہیں یہ راکھ اور خاک میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو خدا نے پھر کیا کیا، اپنے ارادے کو خدا نے بدلا۔ آج بھی ہم خدا کے ارادے کو بدل سکتے ہیں جب ہم اس کی حضوری میں ٹاٹ پہن لیتے ہیں، راکھ اپنے اوپر لیتے ہیں، راکھ میں بیٹھ جاتے ہیں، جیسے ایوب نبی راکھ میں بیٹھ گیا، جیسے ایستر جو ہے وہ راکھ میں بیٹھ گئی، آگے ہم دیکھتے ہیں ایستر کی کتاب میں۔ تو اس طرح پھر ہم خدا کے ارادوں کو برکت میں بدل سکتے ہیں، خدا کا غصہ جو ہے اس کو ہم ٹھنڈا کر کے رحم دلی میں ہم لے کے آ سکتے ہیں۔ خدا کو ہم کہہ سکتے ہیں، خدا باپ ہم پر رحم کر، ہم راکھ اور خاک ہیں۔ ایستر نبیہ جو ہے یہ بھی جب یہودی قوم پر مصیبت آتی ہے، اس سے خبر ملتی ہے، تو وہ کیا کہتی ہے، ایستر کی کتاب اس کے 4 باب کی 16ویں آیت میں اس طرح لکھا ہے، اور تم میرے لیے روزہ رکھو۔ اپنی قوم کے لوگوں کو اس نے میسج دیا، تم میرے لیے روزہ رکھو اور 3 روز تک دن اور رات نہ کچھ کھاؤ نہ پیو۔ بار بار یہ لفظ آ رہے ہیں، نہ کھاؤ نہ پیو۔ یہاں ہم نے سیکھنا ہے روزے کا مطلب ہے نہ کھانا نہ پینا۔ میں بھی اور میری سہیلیاں اسی طرح سے روزہ رکھیں گی، اور ایسے ہی میں بادشاہ کے حضور جاؤں گی۔ وہ بادشاہ کی حضوری میں اس وقت گئی جب وہ روزے میں تھی، 3 دن رات انہوں نے نہ کچھ کھایا نہ پیا، بادشاہ کی حضوری میں گئیں۔ بیسیکلی وہ پہلے بادشاہوں کے بادشاہ کی حضوری میں آئے۔ یہودی لوگ، یہودی قوم، جب ان کے لیے حکم جاری ہو چکا تھا کہ جہاں جہاں بھی یہ رہتے ہیں ان کو قتل کر دیا جائے، تو وہ بادشاہوں کے بادشاہ کی حضوری میں آ گئے۔ 3 دن رات انہوں نے کچھ نہ کھایا، تو پھر خدا نے کیا کیا، بادشاہ کے دل کو یہودیوں کے لیے نرم کر دیا۔ 3 دن کا یہ روزہ ہمیں ملتا ہے، اور پھر موسیٰ نبی کے بارے میں، ایلیا نبی کے بارے میں، خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ 40 دن اور 40 رات کا خدا کے بندوں نے روزہ رکھا۔ ایلیا نبی کا روزے کا جو ذکر ہے آپ کو ملے گا سلاطین کی پہلی کتاب اور اس کے 19ویں باب کی 8ویں آیت میں۔ یہ بات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 40 دن خدا کا بندہ ایلیا نبی روزے میں تھا۔ پھر آپ دیکھ سکتے ہیں خدا کے بندہ بزرگ موسیٰ کے بارے میں، وہ خروج کی کتاب اس کا 34واں باب اور اس کی 28ویں آیت میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح وہ 40 دن اور رات خداوند کی حضوری میں بیٹھے رہے، اور پھر خدا نے اپنے لوگوں کی باتوں کو یا درخواستوں کو یا منتوں کو سنا،
اور خدا پھر اپنے قہر سے باز آیا. لکھا ہے خدا نے لوگوں پر, قوموں پر رحم کیا, ملکوں پر رحم کیا, قبیلوں پر رحم کیا, شہروں پر رحم کیا. خداوند یسوع مسیح نے 40 دن کا روزہ رکھا. متی رسول کی معرفت انجیل جلیل اس کا 4 باب اور اس کی 2 آیت میں دیکھتے ہیں کہ 40 دن اور 40 رات فاقہ کر کے آخر کو اسے بھوک لگی. اور لوگ کہتے ہیں جی 40 دن اور رات کا روزہ رکھنا اتنا آسان کام نہیں ہے. میں نے اپنی بزرگا کو, ایک انٹی کو اور بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا ہے کہ لوگوں نے 40 دن اور رات کا روزہ 40 دن کے روزے لوگوں نے رکھے ہیں. ہمارے بزرگ تھے سادھو سردار مسیح صاحب, میں نام لے لیتا ہوں, گجرانوالہ میں تھے وہ, ان کی میسز نے, ہماری بزرگا نے 40 دن اور 40 رات کا روزہ رکھا اور پھر خداوند نے برکت دی ان کو. اور بہت سے لوگ ہیں جو 2 ہفتے کا, 3 ہفتے کا, 6 دن کا, ایک ہفتے کا, تو میں بھی روزہ رکھتا رہا ہوں, لیکن زیادہ لمبا روزہ میں نہیں رکھ سکا. اگر خداوند فضل اور توفیق دے تو انسان رکھ سکتا ہے. اور یہ بات ظاہر ہے, کلام مقدس میں لکھا ہے انسان صرف روٹی ہی سے جیتا نہیں رہتا بلکہ اس بات سے جیتا ہے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے, یعنی خدا کے کلام سے. اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو آپ کمزور نہیں ہو سکتے. روزہ رکھنے سے بہت سی جسمانی بیماریوں سے انسان بچ سکتا ہے. روزہ رکھنے سے خدا کی قربت ملتی ہے. روزہ رکھنے سے خدمت میں, جو لوگ خدمت میں ہیں ان کی خدمت کو خدا بڑھاتا ہے, برکت آتی ہے. روزہ رکھنے سے خداوند اپنے جلال کے لیے معجزات کی طرف استعمال کرتا ہے. جو خادم روزہ رکھ کے دعا کرتا ہے پھر معجزات خداوند یسوع مسیح اپنے نام کو جلال دینے کے لیے کرتا ہے. یہ میں اپنے نام کی خاطر یہ بات نہیں کر رہا. جب ہم دعا روزے میں ٹھہرتے تھے پاکستان میں تو ایک دفعہ ہم کروسٹ کرتے تھے منتھلی بھائی رفیق کے ساتھ مل کر, تو وہاں پر میں نے دیکھا ایک دن ہم دعا کر رہے تھے تو جنم کی اندھی ایک لڑکی تھی, ان کو لائے ہوئے تھے گجرات شہر سے ہمارے گجرانوالہ میں. تو جب میں نے اس جنم کی اندھی پر ہاتھ رکھے تو خداوند نے اس کی آنکھوں کو کھول دیا. یہ کوئی میرے نام کو جلال نہیں ہے, لیکن بات یہ ہے کہ ہماری جو ٹیم تھی پوری, ہم دعا اور روزے میں ٹھہرتے تھے, پریئر اینڈ فاسٹنگ میں. جب انسان ٹھہرتا ہے, خصوصاً چرچ ورکر جو ہیں, خداوند پھر معجزات کے لیے اپنے جلال کے لیے استعمال کرتا ہے. یہاں انگلینڈ میں جب میں نے 7 دن کے روزے رکھے تو خداوند نے یہاں بڑے کام کیے ہیں. ایک ہماری بہن ہے گلاسٹر شہر میں, وہ 10 سال سے ویل چیئر پہ تھی اور نہ وہ کچھ کھا سکتی تھی نہ پی سکتی تھی. جب میں روزے میں تھا میں نے صرف 5 منٹ دعا کی اور خداوند نے کیا کیا, اس بہن کو 10 سال جو ویل چیئر پہ تھی, جو ایک ہڈیوں کا سٹرکچر تھی, خداوند نے اس کے بدن پر وہ سارا ماس اور چمڑا خداوند لے کے آیا اور ود ان اے ڈے خداوند نے یہ سارا کیا. آج بھی وہ بہن زندہ ہے, اگر کوئی چاہے تو ہم ملا سکتے ہیں. جس کی آنکھیں کھلی ہیں وہ بھی یہاں ابھی زندہ ہے پاکستان میں. تو یہ میں اپنے جلال کے لیے یہ سارے خادموں کو خدا استعمال کرتا. بشپ صاحب میں یہاں ایک بات یہ کرنا چاہوں گا کہ میں یہی کہہ رہا تھا کہ بہت ساری جس طرح سے منسٹریاں سامنے آئیں اور انہوں نے لوگوں کو یہ خیال دیا کہ روزہ تو ہم کسی وقت بھی رکھ سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے. لیکن چونکہ خدا ایک ترتیب کا خدا ہے اور خدا سے ہدایت پا کر کلیسیاؤں نے, کوئی کسی ایک کلیسیا کی نہیں بات کر رہا, کلیسیاؤں نے مل کر یہ ڈیسائیڈ کیا کہ ہم کس طرح سے 40 روزے اور 40 روزے سے پہلے ایش وینسڈے منائیں اور خداوند یسوع مسیح کی اسی حساب سے پاک جمعہ گڈ فرائیڈے جو ہے, گڈ فرائیڈے بھی منایا جاتا ہے, اس کے بعد ایسٹر بھی بنایا جاتا ہے. اس مخصوص جو ہمارے لیے گڈ فرائیڈے یا ایسٹر آتا ہے اسی سے ہم پہلے جو ہے ایش وینسڈے کے بعد ہم روزے مکمل 40 روزے رکھتے ہیں. پھر رسم بھی آتی ہے پاؤں دھونے کی, جمعرات کو لاسٹ سپر بھی ہوتا ہے, لاسٹ سپر کے بعد گڈ فرائیڈے اور اسی طرح گڈ فرائیڈے کے بعد ایسٹر بھی ہوتا ہے. بڑا وقت چاہتی ہیں یہ ساری باتیں, یعنی شروع کے اتوار پہ ہم سیر حاصل گفتگو کر سکتے ہیں, آخری کھانے پہ کر سکتے ہیں, 7 سلیبی کلمات پہ کر سکتے ہیں. خداوند نے وقت دیا تو ہم ان ساری باتوں پر, سارے موضوعات پر باتیں کریں گے, خداوند کے کلام کو شیئر کریں گے. لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کلام مقدس میں خداوند یسوع مسیح نے یہ اپنے شاگردوں کو یہ فرمان جاری کیا کہ جو کچھ تم زمین پر باندھو گے وہ آسمان پر بندھے گا, اور جو کچھ تم زمین پر کھولو گے وہ آسمان پر کھلے گا.
اور میں اس کو اس طرح سے لیتا ہوں کہ اگر ابتدائی کلیسیاؤں کے ہیڈز نے یا جو سربراہ تھے، یہ ابتدائی کلیسیاؤں کے چرچز نے مل کر، ان کے سربراہوں نے مل کر اگر یہ 40 دن کا کہا ہے کہ روزے ہمیں رکھنے چاہیے، تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے، بلکہ ہمیں اس بات پر پابند ہونا چاہیے۔ 40 دن کے یہ اگر خدا کے بندوں نے مقرر کر دیا یہ دن، یہ مہینہ، تو ہمیں ماننا چاہیے۔ یہ کلام میں لکھا ہے جو کچھ تم زمین پر بند ہو گے وہ بندے گا۔ بے شک اس کو ہم مختلف طرح سے لے سکتے ہیں، دعا کر کے ہم کسی بدروح کو باندھ سکتے ہیں، نکال سکتے ہیں، بیماری کو جھڑک سکتے ہیں، لیکن اس کو اس طرح سے بھی لے سکتے ہیں۔ کلیسیائی انتظامات کے تعلق سے اگر ہم بات کرتے ہیں کہ ہم نے ایش وینسڈے منانا ہے تو اٹس ناٹ بیڈ، اگر ہم نے 40 دن روزے رکھنے ہیں، ناٹ بیڈ۔ اس کے علاوہ جو کلیسیاں روزے رکھتی ہیں وہ اچھی بات ہے، جو روزے 40 روزوں کے علاوہ بھی اگر آپ ان روزے رکھتے ہیں تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے، بلکہ میں اس کو اس طرح سے بیان کرتا ہوں کہ خداوند نے جب کہا ہے نا کہ 10واں حصہ دیا کرو، تو اس کا مطلب صرف پیسہ ہی نہیں۔ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ 10واں حصہ جو ٹائید ہے، دے یکی جو ہے، یہ صرف پیسہ ہے۔ نہیں، یہ پیسہ نہیں ہے، پیسہ بھی دینا چاہیے، اچھی بات ہے، لیکن وقت کا 10واں حصہ بھی دینا چاہیے۔ ہم اس مقدس ہمارے لیے ایام شروع ہونے والے ہیں، ہم وقتاً فوقتاً پروگرام کرتے رہیں گے، لوگوں کو جو ہے مذہبی تعلیم بھی دیتے رہیں گے۔ خدا جو ہے وہ سب سے بڑا حکم دیتا ہے، ہم ایک طرف محبت نہیں رکھتے، دوسری طرف ہم جو ہیں بڑی لمبی لمبی نمازیں بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، اور ایک کہنا کہ جی روزہ صرف مقصد کے لیے ہے، مقصد بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنے آپ کو ایک نئے طریقے سے پیدا بھی کرنا ہے، اس کے لیے اپنے آپ کو تیار بھی کرنا ہے، اور شیطانی کو جی کلام مقدس میں لکھا ہے، خداوند یسوع مسیح اس وقت یوحنا کے شاگردوں نے اس کے پاس آ کر کہا، کیا سبب ہے کہ ہم اور فریسی تو اکثر روزہ رکھتے ہیں اور تیرے شاگرد روزہ نہیں رکھتے؟ یسوع نے ان سے کہا، کیا براتی جب تک دلہا ان کے ساتھ ہے ماتم کر سکتے ہیں؟ مگر وہ دن آئیں گے کہ دلہا ان سے جدا کیا جائے گا، اس وقت وہ روزہ رکھیں گے۔ تو اس کا مطلب ہے مسیحیوں کو روزے رکھنے چاہیے، چاہے وہ 40 دن کے وہ رکھیں، تو ہمیں ہفتے میں اگر کوئی ایک دن کا روزہ رکھ لے تو کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن یہ 40 دن کے روزے بھی خداوند یسوع مسیح نے ہمیں یہ نمونہ دیا ہے۔ اگر ہم خداوند یسوع مسیح کے پیروکار ہیں تو اس کے نمونے پر ہمیں چلنا چاہیے اور ہمیں روزہ رکھنا چاہیے، یہ بڑا ضروری ہے۔ اور روزہ جیسے ہم نے پڑھا ہے، ہم نے روزہ رکھ کے پھر کس طرح کا ہم نے وہ لائف سٹائل لینا ہے، کسی کو بتاتے نہیں پھرنا کہ ہم نے روزہ رکھا ہوا ہے، بلکہ خاموشی کے ساتھ۔ اعمال کی کتاب میں ہم دیکھتے ہیں، جلدی جلدی میں 2-3 حوالہ آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، اور اعمال کی کتاب اس کے 14ویں باب کی 23ویں آیت میں لکھا ہے، اور انہوں نے ہر ایک کلیسیا میں ان کے لیے بزرگوں کو مقرر کیا اور روزہ سے دعا کر کے انہیں خداوند کے سپرد کیا جس پر وہ ایمان لائے تھے۔ روزہ رکھنا بڑا ضروری ہے، خصوصاً کلیسیائی برادری کے لیے، کلیسیائی خدمت کے لیے ہم نے روزہ رکھنا ہے۔ ہم اگر روزہ نہیں رکھیں گے تو ہم اس طرح سے خداوند سے برکت نہیں لے سکتے جس طرح سے کہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس سے برکت کو حاصل کریں۔ ہمیں خداوند کی حضوری میں روزہ جو ہے انسان کو عاجز کر دیتا ہے۔ انسان راکھ اور خاک ہے، اپنے آپ کو وہ سمجھتا ہے کہ میری اصلیت کیا ہے۔ جب ہم خداوند کے سامنے اپنی اصلیت رکھ دیتے ہیں کہ اے خداوند میں راکھ اور خاک ہوں، اگر میں جیتا ہوں تو یہ تیرا فضل ہے، تو خدا باپ خوش ہوتا ہے اور ہمیں برکت دیتا ہے، اور ہماری دعاؤں کو خدا سنتا ہے، اور ہم یوں بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ بشپ صاحب آپ کا بہت شکریہ، اور ہم آئندہ بھی آپ کو اپنے پروگرام میں مدعو کریں گے، تو بہت شکریہ۔ غالباً میں یہ بھی کہوں گا کہ جتنے بھی جو لوگ سنیں گے اور ہمیں فیڈ بیک بھی دیں گے اور ایسا ٹاپک بھی بتائیں گے جس سے ہماری رہنمائی ہو سکے، اور اس سے کہیں بڑھ کر یہ ہے کہ اس طرح ہوتا ہے کہ آپ کو نزدیک اپنے کوئی نظر نہیں آتا، آپ کے نزدیک نظر آپ کو نہیں آتا کہ اس کو بھی اپنے حال حوال پوچھنا ہے۔ آپ دوسروں کا جو دور والے ہیں ان کا تو خیال رکھتے ہو اور ان کو تو دعوت کلام دیتے ہو، لیکن آپ کو یہ نہیں پتا کہ آپ کے نزدیک جو لوگ ہیں جن کو ضرورت ہے آپ کی،
ان کا آپ خیال نہیں رکھتے. آپ سب کا خدا نگہبان. نیو کاسل نیٹ ورک کی جانب سے سمسن جاوید اور ہمارے بشپ ندیم. آپ سب سننے والوں کو کثرت سے برکت دے. اور میرا ایمان ہے, میرا یہ یقین ہے کہ آج کی یہ گفت و شنید جو ہے یہ خداوند کے جلال کا سبب اور ہم سب کی برکت کا سبب ٹھہرے گی. اور میں چاہوں گا کہ اس کے بعد جو ہے نا ہم 7 صلیبی کلمات پر بات کریں اور ہم پام سنڈے پر بات کریں, ہم آخری کھانے پر بات کریں. اور یہ کلیسیا کے لیے بڑا ضروری ہے کہ لوگ جانے, چونکہ غیر قوم سے بہت سے سوالات اٹھائے جاتے ہیں اور ہر ایک سوال کا جواب جو ہے یہ بائبل مقدس میں میرے عزیزو موجود ہے. کوئی بھی سوال کرتا ہے, کوئی اپنا کرتا ہے یا کوئی غیر مذہب کے غیر مسیحی لوگ کرتے ہیں, تو بائبل مقدس جو ہے یہ ہر سوال کا جواب ہے. خداوند آپ سب کو برکت دے. Thank you, Bishop. God bless you. God bless you.